नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम फ़ाऊज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़्ख़िही व नफ़्सिही बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफ़िरुहु व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैंने शुरू की हुई है ना अर्रहीकुल मखतूम, तर्जुमा और तसनीफ मौलाना सफ़ीउर रहमान मुबारकपुरी। आज इंशाअल्लाह इसका दूसरा बाब हम देखेंगे, अरब हुकूमतें और सरदारियाँ। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअह व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबा। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन। इस्लाम से पहले अरब के जो हालात थे उन पर गुफ्तगू करते हुए मुनासिब मालूम होता है कि वहाँ की हुकूमतें, सरदारियों और मज़ाहिब व अदियान का भी एक मुख्तसर सा खाका पेश कर दिया जाए, ताकि ज़हूर इस्लाम के वक्त जो पोजीशन थी वो बआसानी समझ में आ सके। जिस वक्त जज़ीरतुल अरब पर खुर्शीद इस्लाम की ताबनाक शाएँ ज़ुए फ़गल हुई, वहाँ दो किस्म के हुक्मरान थे। एक ताजपोश बादशाह जो दर हकीकत मुकम्मल तौर पर आज़ाद व खुद मुख्तार न थे, और दूसरे कबायली सरदार जिन्हें इख्तियारात और इम्तियाज़ात के एतबार से वही हैसियत हासिल थी जो ताजपोश बादशाहों की थी, लेकिन इनकी अक्सरियत को एक मज़ीद इम्तियाज़ ये भी हासिल था कि वो पूरे तौर पर आज़ाद व खुद मुख्तार थे। ताजपोश हुक्मरान ये थे शाहान यमन, शाहान आली गसान शाम और शाहान खीरा। अराक बकिया अरब हुक्मरान ताजपोश न थे। यमन की बादशाही। अरब अरबा में से जो कदीम तरीन यमानी कौम मालूम हो सकी वो कौम सबा है, और अराक से जो कुतबात बरामद हुए हैं उनमें 2500 साल कबल मसीह इस कौम का जिक्र मिलता है, लेकिन इसके उरूज का ज़माना 11 सदी कबल मसीह से शुरू होता है। इसकी तारीख़ के आम अदवार ये हैं। नंबर 1, 650 कबल मसीह से पहले का दौर। इस दौर में शाहान सबा का लक़ब मुकर्रब सबा था। उनका पाया तख्त सरवाह था, जिसके खंडर आज भी मारब के मगरब में एक दिन की राह पर पाए जाते हैं और हरीबा के नाम से मशहूर हैं। इसी दौर में मारब के मशहूर बंद की बुनियाद रखी गई, जिसे यमन की तारीख़ में बड़ी अहमियत हासिल है। कहा जाता है कि इस दौर में सल्तनत सबा को इस कदर उरूज हासिल हुआ कि उन्होंने अरब के अंदर और अरब से बाहर जगह जगह अपनी नौ आबादियाँ कायम कर लीं। नंबर 2, 650 कबल मसीह से 115 कबल मसीह तक का दौर। इस दौर में सबा के बादशाहों ने मुकर्रब का लफ्ज़ छोड़कर मिल्क यानी बादशाह का लक़ब इख्तियार किया और सरवाह के बजाय मारब को अपना दारुल सुल्तानत बनाया। इस शहर के खंडर आज भी सना के 60 मील मशरिक़ में पाए जाते हैं। 115 कबल मसीह से 300 ईस्वी तक का दौर। इस दौर में सबा की ममलकत में कबीला हमेर का गलबा हासिल रहा और उसने मारब के बजाय रैदान के अपना पाया तख्त बनाया। फिर रैदान का नाम ज़ुफ़ार पड़ गया, जिसके खंडरात आज भी शहर यरीम के करीब एक मुदव्वर पहाड़ी पर पाए जाते हैं।
مدور، یعنی دو رائے جس میں قوم سبا کا زوال شروع ہوا۔ پہلے نبطیوں نے شمالی حجاز پر اپنا اقتدار قائم کر کے سبا کو ان کی نو آبادیوں سے نکال باہر کیا، پھر رومیوں نے مصر اور شام اور شمالی حجاز پر قبضہ کر کے ان کی تجارت کے بحری راستے کو مخدوش کر دیا، اور اسی طرح ان کی تجارت رفتہ رفتہ تباہ ہو گئی۔ ادھر قحطانی قبائل خود بھی باہم دست و گریبان تھے۔ ان حالات کا نتیجہ یہ ہوا کہ قحطانی قبائل اپنا وطن چھوڑ چھوڑ کر ادھر ادھر پراگندہ ہو گئے۔ نمبر 4، 300 عیسوی کے بعد سے آغاز اسلام تک کا دور۔ اس دور میں یمن کے اندر مسلسل اضطراب و انتشار برپا رہا، انقلابات آئے، خانہ جنگیاں ہوئیں اور بیرونی قوموں کی مداخلت کے مواقعات آئے، حتیٰ کہ ایک وقت ایسا بھی آیا کہ یمن کی آزادی سلب ہو گئی۔ چنانچہ یہی دور ہے جس میں رومیوں نے عدن پر فوجی تسلط قائم کیا، اور ان کی مدد سے حبشیوں نے حمیر و ہمدان کی باہمی کشمکش کا فائدہ اٹھاتے ہوئے 340 عیسوی میں پہلی بار یمن پر قبضہ کیا، جو 378 عیسوی تک برقرار رہا۔ اس کے بعد یمن کی آزادی تو بحال ہو گئی، مگر مغرب کے مشہور بند میں رخنے پڑنا شروع ہو گئے، یہاں تک کہ بالآخر 450 یا 451 عیسوی میں بند ٹوٹ گیا، اور وہ عظیم سیلاب آیا جس کا ذکر قرآن مجید سورہ سبا میں سیل عرم کے نام سے کیا گیا ہے۔ یہ بڑا زبردست حادثہ تھا۔ اس کے نتیجے میں بستیوں کی بستیاں ویران ہو گئیں اور بہت سے قبائل ادھر ادھر بکھر گئے۔ پھر 523 عیسوی میں ایک اور سنگین حادثہ پیش آیا، یعنی یمن کے یہودی بادشاہ زونواس نے نجران کی عیسائیوں پر ایک ہیبتناک حملہ کر کے انہیں عیسائی مذہب چھوڑنے پر مجبور کرنا چاہا۔ جب وہ اس پر آمادہ نہ ہوئے تو زونواس نے خندقیں کھدوا کر انہیں بھڑکتی ہوئی آگ کے الاؤ میں جھونک دیا۔ قرآن مجید نے سورہ البروج کی آیات قتل اصحاب الاخدود میں اس لرزہ خیز واقعے کی طرف اشارہ کیا ہے۔ اس واقعے کا نتیجہ یہ ہوا کہ عیسائیت جو رومی بادشاہوں کی قیادت میں بلاد عرب کی فتوحات اور توسیع پسندی کے لیے پہلے ہی سے چست و چابک ہی انتقام لینے پر تل گئی، اور حبشیوں کو یمن میں حملہ کی ترغیب دیتے ہوئے انہیں بحری بیڑا مہیا کیا۔ حبشیوں نے رومیوں کی شاہ پا کر 525 عیسوی میں اریاد کی زیر قیادت 70,000 فوج سے یمن پر دوبارہ قبضہ کر لیا۔ قبضہ کے بعد ابتداءً تو شاہ حبش کے گورنر کی حیثیت سے اریاد نے یمن پر حکمرانی کی، لیکن پھر اس کی فوج نے ایک ماتحت کمانڈر ابہا نے اسے قتل کر کے خود اقتدار پر قبضہ کر لیا اور شاہ حبش کو بھی اپنے اس تصور پر راضی کر لیا۔ یہ وہی ابراہ ہے جس نے بعد میں خانہ کعبہ کو ڈھانے کی کوشش کی اور ایک لشکر جرار کے علاوہ چند ہاتھیوں کو بھی فوج کشی کے لیے ساتھ لایا، جس کی وجہ سے یہ لشکر اصحاب الفیل کے نام سے مشہور ہو گیا۔ ادھر واقعہ فیل میں حبشیوں کی جو تباہی ہوئی، اس سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اہل یمن نے حکومت فارس سے مدد مانگی اور حبشیوں کے خلاف علم بغاوت بلند کر کے سیف ذی یزن حمیری کے بیٹے ماد یکرب کی قیادت میں حبشیوں کو ملک سے نکال باہر کیا، اور ایک آزاد خود مختار قوم کی حیثیت سے ماد یکرب کو اپنا بادشاہ منتخب کر لیا، جو 575 عیسوی کا واقعہ ہے۔ آزادی کے بعد ماد یکرب نے کچھ حبشیوں کو اپنی خدمت اور شاہی جلب کے ذریعے کی زینت کے لیے روک لیا، لیکن یہ شوق مہنگا ثابت ہوا۔ ان حبشیوں نے ایک روز ماد یکرب کو دھوکے سے قتل کر کے ذی یزن کے خاندان سے حکمرانی کا چراغ ہمیشہ کے لیے گل کر دیا۔ ادھر کسریٰ نے اس صورتحال کا فائدہ اٹھاتے ہوئے سنا پر ایک فارسی
فارسی النسل گورنر مقرر کر کے یمن کے فارس کا ایک صوبہ بنا لیا۔ اس کے بعد یمن پر یکے بعد دیگرے فارسی گورنروں کا تقرر ہوتا رہا، یہاں تک کہ آخری گورنر بازان نے 628 عیسوی میں اسلام قبول کر لیا، اور اس کے ساتھ ہی یمن فارسی اقتدار سے آزاد ہو کر اسلام کی عمل داری میں آ گیا۔